میرا رب فرماتا ہے اذا لقیتم فئتا فاثبتوا، جب تمہاری کسی سے جنگ ہو تو ثابت قدم رہنا، اگر موقف پہ مضبوط رہو گے تو دشمن مٹ جائے گا۔ افغانستان کی مثال تمہارے سامنے ہے، وہاں کا طالب علم، وہاں کا مجاہد ٹٹ گیا، چٹان بن کر سوویت یونین کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ امریکہ بھاگنے کے لیے راستہ تلاش کر رہا ہے، اگر آج کشمیری بھی ڈٹ گیا تو انشاءاللہ مودی بھی ایک وقت آئے گا کہ راستہ تلاش کرنے کی بھیک مانگتا ہوا نظر آئے گا۔